وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وبارك وسلم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صدق الله العلي العظيم. وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. کچھ عرض معروض سطر لائی اور آپ مل کر انتہائی احترام و خدمت کے ساتھ اپنی اور ساری کائنات کے مرکز سے عقیدت گنبد خضرا میں آرام فرمانے والے آقا و مولانا فدا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ بے کس پناہ ہوں. جم جم کر درود پاک کا دیا چوکا بہت زبردست پڑھا تو ہم صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے بعد ان کو قبر کرم والے کرام اجمعین وسلم صلوات و سلام علی کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. نعت پاک کے چند اشعار پیش خدمت ہیں، سماعت کریں. ضیاء میں بیٹھ جا بلالیوں میں بیٹھ جا اویسیوں میں بیٹھ جا بلالیوں میں بیٹھ جا اویسیوں میں بیٹھ جا بلالیوں میں بیٹھ جا طلب ہے کچھ تو بے طلب سوالیوں میں بیٹھ جا طلب ہے کچھ تو بے طلب سوالیوں میں بیٹھ جا موسم ہے اور ہمارے آج کل پارہ ڈگری جو ہے نا وہ بہت نیچے جا رہا ہے اور تیز ہوائیں بھی چلتے ہیں تو ہوا تو آنی ہے ٹھنڈی لگنی لگنی ہے. لیکن اسی ٹھنڈی میں سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی غوث اعظم کے نام پر بیٹھ جائیں گے اور تھوڑا سا صبر کر لیں گے غوث کے نام پر، تو پھر انشاءاللہ میں آپ کو زیادہ تھکاؤں گا بھی نہیں اور آپ کو میں کلفی اور آئس کریم بننے بھی نہیں دوں گا. ہاں انشاءاللہ آپ کے ہاتھ بالکل تھرڈ ڈگری تک پہنچے اس سے پہلے میں آپ کو آزاد کروں گا انشاءاللہ. لیکن سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی کی محفل میں اگر بیٹھے ہیں تو ان کی محفل تو ایسی ہوا کرتی تھی غوث اعظم کی کہ لوگ وجد میں آ کر
और लोग जोश में आकर अपनी जाने दे दिया करते थे, झूम उठते, अपने कपड़े फाड़ देते, गौस के कदमों में लोट पोट हो जाया करते थे। ये गौस आजम की महफिल का मंजर। अब मैं तो गौस आजम हूं नहीं, तो मेरी महफिल में और मेरी तकरार घबराइएगा मत, यहां से कोई ऐसा नहीं होगा जिसकी लाश जाएगी, और मेरी तकरीर सुनकर किसी की जान निकल जाएगी ऐसा तो नहीं होगा। हाँ, लेकिन कम से कम आपके अंदर जान आ जाए, मैं ये कोशिश कर रहा हूं कि गौसे आजम के नाम पर आपके अंदर जान पैदा हो जाए। और ये नाम भी मैंने शुरू इसीलिए पढ़ी कि अब हम वैसी हैं, बिलाली हैं, हम जुनैदियों में बैठे हैं, हम खसालियों में बैठे हैं, हमारी मुलाकात गौसे आजम वालों से है, तो फिर उन्हीं का अंदाज भी होना चाहिए, उनका अंदाज होना चाहिए। सुकून चाहिए अगर धमालियों में बैठ जा, और आपको तो ठंडी लग रही है तो आप चुपचाप बैठे, मुझे भी ठंडी लग रही है, लेकिन फिर भी मुझे तो बोलना पड़ेगा, बोलना पड़ेगा। हालांकि ऊपर से बहुत ज्यादा ठंडक आ रही है और ऐसा लग रहा है कि हाँ, मैं आप हो ना हो मैं जरूर कुल्फी बनने वाला हूं। अल्लाह आपको भी सलामत रखे, मुझे भी सलामत रखे, हमारी तुम्हारी ऐसी मुलाकात होती रहे। सुकून चाहिए अगर धमालियों में बैठ जा, दुरूद पर सलाम पर, दुरूद पर सलाम पर, इबादतों के राज पर, वालियों में बैठ जा, सफे तो सब पीछी है इश्क वालियों में बैठ जा, मन तो सुन्नियों में बैठ जा, मुनाफिकों को छोड़ दे तो सुन्नियों में बैठ जा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। एक नात और उसके चंद अशआर, बस एक दो शेर आपकी खिदमत में पेश करूं, मुझे बड़ी अच्छी लगी है तो मैंने सोचा कि आपको फिर सुना दूं। दुरूद पाक पढ़े मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ने जो बोल कर हुजूर ताजुश शरिया का कलाम है, और हुजूर ताजुश शरिया फरमाते हैं कि ये सीम और जर, सोना चांदी, इसकी बहुत ज्यादा लालच करना ये अच्छी बात नहीं है, और सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार से भीख मिल जाए ये अच्छा है इससे कि दुनिया की बादशाहत मिल जाए, कि उनके दर के फकीर भी ताजदार हुआ करते हैं। आला हज़रत फरमाते हैं, उस गली का गदा हूं मैं जिसमें, उस गली का गदा हूं मैं जिसमें मांगते ताजदार फिरते हैं, जिसमें मांगते ताजदार फिरते हैं, तो आपके दर की भीख ये बहुत अच्छी चीज है। उसी को हुज़ूर ताजुश शरिया ने यूं बयान फरमाया, सीम ज़र की बंदगी अच्छी सुन, सीम ज़र की बंदगी अच्छी नहीं, उनके दर की भीख अच्छी, सरवरी अच्छी नहीं, उनके दर की भीख अच्छी, सरवरी लाल का चेहरा
14वीं के चांद तेरी चांदनी अच्छी रही, चौदहवीं के जो जुनून खुद में कौवों को दे बैठे धर्म, जिन्हें जन्नत में जाने की बहुत जल्दी थी कि हम डायरेक्ट जाएंगे डायरेक्ट जाएंगे। हुजूर ताजी शरिया फरमाते हैं जुनून खुद में जन्नत में जाने के पागलपन में अपनी अक्ल कौवों को दे बैठे। कौवा खाना भी हलाल तो कौवे खा खा कर अक्ल भी कौवों जैसी हो। फरमाते जो जुनून खुद में कौवों को दे बैठे धर्म, ऐसे अंधे शेख जी की ऐसे अंधे शेख जी की पैरवी अच्छी नहीं, ऐसे अंधे शेख जी की पैरवी अच्छी नहीं। अकल चौपाइयों को दे बैठे हकीमे था तो कुल इल्मे गैब है या बास, यानी कुल है सब है या थोड़ा, अगर सब मानो तो अल्लाह की शान है वो तो किसी को नहीं, अगर थोड़ा मानो तो रसूल ही की क्या खुसूसियत, उसमें रसूल की कौन सी शान। ऐसा इल्म तो बच्चों पागलों जानवरों को भी है। तो तेरी अकल जानवर, तूने अपनी अकल जानवरों को दे दी इसलिए तू ऐसी बात कर रहा है। वही फरमाते अकल सोबत देव की अच्छी नहीं, मैं कहता था कि सोबत देव की अच्छी नहीं। आखिरी शेर जो ताजू शरिया फरमाते हैं कि जो बातें हुजूर को महबूब को अल्लाह के महबूब को पसंद आए वो बात अच्छी है और वही नात अच्छी है, और जो बात उन्हें पसंद ना आए वो बात ही बेकार है, वो रागनी अच्छी नहीं, वो नात भी अच्छी नहीं जो सरकार को पसंद ना आए, वो बात भी अच्छी नहीं जो सरकार को पसंद ना आए, और वो काम भी अच्छा नहीं जो सरकार को पसंद ना आए। तो काम भी वो जो सरकार को पसंद आए और बात भी वो जो सरकार को पसंद आए। फरमाते हैं जो पिया को भाई अख्तर वो सुहाना राग है, जो पिया को भाई अख्तर वो सुहाना राग है, उनको ना खुश जो करे वो रागनी अच्छी नहीं, उनको ना खुश जो करे वो रागनी अच्छी नहीं।
ناصفینا حبیبا مولانا محمد نبارک و علی رسول صلی اللہ علیہ وسلم علی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اللہ تبارک و تعالی قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ. میں نے جمعہ میں گزشتہ کل جمعہ میں بھی اسی آیت مبارکہ پر تقریر کی تھی اور سوچا کہ یہاں بھی اسی موضوع کو آگے بڑھاؤں. ایمان والوں سے رب نے خطاب فرمائے ایمان والوں تقوی اختیار کرو. جانتے ہو اللہ نے تمہیں تقوی کو اختیار کرنے کا حکم کیوں دیا؟ ایک ہی جگہ نہیں بہت سی جگہوں پر. یا ایھا الناس اتقوا اللہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ اے ایمان والو اللہ سے ڈرو. اے لوگو اللہ سے ڈرو, اس رب سے ڈرو جس نے تمہیں ایک جان سے پیدا کیا. یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون. اے لوگو اے ایمان والو اللہ سے ایسا ڈرو جیسا کہ اس سے ڈرنے کا حق ہے. یہ ساری تقوی کی باتیں, اللہ سے ڈرو اللہ سے ڈرو. اللہ نے ایسا حکم کیوں دیا؟ تو پہلی بات تو یہ کہ یہ تقوی یہ کنجی ہے, یہ چابی ہے. کہاں کی چابی؟ کس تالے کی چابی؟ یہ ولایت کے تالے کی چابی ہے. رب چاہتا ہے تم ولی بن جاؤ. ولی کا معنی اللہ کے دوست بن جاؤ, اللہ کے قریب ہو جاؤ. تو رب چاہتا ہے کہ تم مجھ سے قریب آ جاؤ. اللہ چاہتا ہے کہ تم میرے دوست بنو. کتنی عجیب بات ہے, کتنی عجیب بات ہے کہ ہم جس سے دوستی کرنا چاہتے ہیں دنیا میں وہ ہماری دوستی قبول نہیں کرتا. ایسے بہت سے لوگ ہوتے ہیں, آتے جاتے لوگوں کو دیکھتے ہیں اور سوچتے ہیں کہ اس سے دوستی ہو جائے تو کیا بات ہے, اس سے دوستی ہو جائے تو کیا بات ہے. ہم تمنا کرتے ہیں کہ اس سے دوستی ہو جائے, اور کبھی اگر دوستی پیش کر دی قبول ہو بھی سکتی ہے, رد بھی ہو سکتی ہے. وہ قبول بھی کر سکتا ہے اور ٹھکرا بھی سکتا ہے. لیکن یہاں معاملہ یہ ہے کہ تمہارا خالق تمہارا مالک اللہ رب العزت تم سے دوستی چاہتا ہے, اور دوستی کی چابی اللہ کے قریب ہونے کی چابی یہ ہے تقویٰ. رب فرماتا ہے ان اولیاءہ الا المتقون, اللہ کے دوست اللہ کے قریبی وہ تو صرف اور صرف تقوی والے. اور تمہیں حکم دیا ایمان والو تقوی والے بن جاؤ. پتا چلا رب چاہتا ہے کہ تم ولی بنو, رب چاہتا ہے کہ تم اللہ کے قریب آؤ, تو رب چاہتا ہے کہ تم اللہ کے دوست بن جاؤ. تو ہر جگہ حکم دیا تقوی اختیار کرو, تقوی اختیار کرو. تقوی ہے کیا؟ عام طور پر لوگ کیا سمجھتے ہیں تقوی؟ یعنی اللہ سے ڈرنا, اللہ سے ڈرنا. تو کیسا ڈرنا, کیسا ڈرنا؟ میں ایک بات بتاؤں, اگر ابھی یہاں سانپ یا اژدہا جائے تو سارے لوگ اس کے قریب چلے جائیں گے نا, قریب جائیں گے نا, اسے ہاتھوں میں اٹھائیں گے, چومیں گے, بوسا دیں گے, کیا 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 کریں گے کہ نہیں کریں گے؟ آیا نہ بولو نہیں. کیوں؟ ڈر لگتا ہے, ڈر لگتا ہے. تو بھائی جس سے ڈر لگتا ہے ہم اس کے قریب نہیں جاتے, اور جس سے ڈریں گے اس سے قریب نہیں جائیں گے. تو پھر یہ ڈر کیسا جو قریب کر دیتا ہے؟ یہ خوف, یہ تقوی, یہ ڈر کیسا
جو ہمیں اللہ سے قریب کرتا ہے. آپ اولیاء اللہ کو دیکھیں جتنا زیادہ ڈرتے گئے اللہ کے اتنے زیادہ قریب ہوتے گئے. حالانکہ ڈر تو دور کرنے والی چیز. کتا آ جائے اور سے تو بلی سے اٹھ ادھر ادھر, چوہا آ جائے تو ادھر ادھر بھاگنا شروع کر دیتے. آپ کے بیچارہ چوہا ہمارے نیچے دب جائے گا تو جان نکل جائے گی اسی. ڈرنا اس کو چاہیے لیکن ڈرتے ہم ہیں. تو پھر ڈر جس میں ہم جسے ڈریں گے اسے دور بھاگیں گے, قرب نہیں ہوگا, قریب نہ جائیں گے, اس سے دوستی نہ ہوگی. دوستی اس سے ہوگی جس سے انسیت اور الفت ہوگی, جس سے محبت ہوگی. دوستی اس سے ہوگی, قربت اس سے ہوگی. تو یہاں تقوی سے مراد وہ ڈرنا نہیں جیسا سانپ اور ازدہے سے ڈرتے ہیں, بلکہ تقوی اور ڈر کا معنی یہ کہ تم ڈرو اس بات سے کہ اللہ تمہیں جہاں دیکھنا چاہتا ہے وہاں سے تم کبھی غائب نہ ہو جاؤ. اللہ تمہیں جہاں دیکھنا چاہتا ہے وہاں سے تم غائب نہ رہو, اور جہاں دیکھنا نہیں چاہتا وہاں تم کبھی نظر نہ آؤ, وہاں تم کبھی نظر نہ آؤ. تو پھر یہ ہے تقویٰ, تو پھر یہ ہے ڈر. جیسے مثال کے طور پر ایک بچہ جو ہے, بچہ اور نوجوان ہمارے اپنے ماں باپ سے ڈرتے ہیں, ماں باپ سے ڈرتے ہیں. تو ماں باپ کے سامنے وہ کام نہیں کرتے جو باہر دوستوں کے سامنے کرتے, لیکن یہ ماں باپ کے سامنے یہ جو ڈر ہے نا, ماں باپ کا ڈر, تو وہ کام جو ماں باپ کے سامنے نہیں کرتے باہر کر لیتے ہیں, اکیلے میں کر لیتے ہیں. اور کوئی کام ایسا ہے جو دوستوں کے سامنے بھی نہیں ہو سکتا, ماں باپ کے سامنے بھی نہیں, دوستوں کے سامنے بھی نہیں, دوستوں سے بھی ڈر لگتا ہے, تو پھر تنہائی میں چھپ کر کرتے ہیں. تو پتہ ہی چلا جس سے ڈرتا ہے وہ بندہ اس سے وہ چھپ جاتا ہے, وہ کام چھپ کر کرتا ہے. تو تقوی کا معنی یہ, رب جہاں دیکھنا چاہتا ہے تم وہاں موجود رہو, کبھی وہاں سے غائب نہ ہو جاؤ. رب تمہیں کہاں دیکھنا چاہتا ہے؟ اللہ تمہیں پانچ وقت مسجد میں نمازیں ادا کرتا دیکھنا چاہتا ہے. اللہ تمہیں کہاں دیکھنا چاہتا ہے؟ اللہ تمہیں بازار میں حلال کمائی کماتا ہوا دیکھنا چاہتا ہے. اللہ تمہیں کہاں دیکھنا چاہتا ہے؟ اللہ تمہیں سچ بولتا ہوا دیکھنا چاہتا ہے. اللہ تمہیں کہاں دیکھنا چاہتا ہے؟ اللہ تمہیں اپنے سامنے پیشانی جھکاتا ہوا دیکھنا چاہتا ہے. اللہ تمہیں کہاں دیکھنا چاہتا ہے؟ اللہ تمہیں خیانت نہ کرتا ہوا دیکھنا چاہتا ہے. اللہ تمہیں کہاں دیکھنا چاہتا ہے؟ اللہ تمہارے بتانا چاہتا ہے کہ بندہ تمہارے پاک کی تلاوت کرتا ہوا نظر آئے. اللہ تمہیں دیکھنا چاہتا ہے کہ تم اپنے رشتہ داروں سے صلہ رحمی کرو, اپنے رشتہ داروں سے تم حسن سلوک سے پیش آؤ. اللہ تمہیں دیکھنا چاہتا ہے کہ تم مسلمان آپس میں لڑائی جھگڑا نہ کرو. اللہ تمہیں دیکھنا چاہتا ہے کہ تم آپس میں ایک دوسرے کی غیبت نہ کرو. اللہ تمہیں دیکھنا چاہتا ہے اس مقام پر کہ تم مسلمانوں کی ایک دوسرے کی بھلائی کرو, آپس میں مل جل کر رہو. اللہ ان مقامات میں تمہیں دیکھنا چاہتا ہے. جب یہاں دیکھنا چاہتا ہے تو یہاں سے کبھی غائب مت ہونا. اللہ جب بھی پانچ وقت تمہیں دیکھے تو تم مسجد میں نظر آؤ. ویسے اللہ ہمیشہ دیکھتا ہے, اندھیرا ہو تب بھی دیکھتا ہے, اجالا ہو تب بھی دیکھتا ہے, بند کمرہ ہو تب بھی دیکھتا ہے. سات زمینوں کے نیچے چلے جاؤ اللہ وہاں بھی دیکھے گا. اور تم اگر آسمانوں کے اندر چھپ جاؤ اللہ وہاں بھی دیکھے گا. اللہ سے کوئی چیز پوشیدہ نہیں, اس کی قدرت اور اس کے علم سے کوئی چیز باہر نہیں. کالے پہاڑ پر سنیے, کالے پہاڑ پر کالی چونٹی گھنی گھاس کے اندر چل رہی ہو, رب اسے وہاں بھی دیکھ لے گا. یہ تو بہت بڑی بات تھی, چونٹی دیکھنا یہ تو بہت بڑی بات تھی. ارے تمہارے ذہن میں اور تمہارے دل میں جو خیالات گزر جاتے ہیں, رہتے بھی نہیں صرف آ کر گزر جاتے ہیں,
رب تو اسے بھی دیکھتا ہے، رب اسے بھی دیکھتا ہے، تو رب سے کوئی چیز چھپی نہیں، پوشیدہ نہیں۔ تو اب اللہ نے جہاں تمہیں دیکھنا چاہا تم وہاں دکھ جاؤ، یہی تقویٰ ہے۔ اور اللہ جہاں نہیں چاہتا وہاں نہ دیکھو۔ اللہ کہاں دیکھنا نہیں چاہتا؟ اللہ تمہیں بے نمازی دیکھنا نہیں چاہتا تو تم وہاں نظر نہ آؤ۔ اللہ تمہیں حرام کھاتا ہوا دیکھنا نہیں چاہتا تم وہاں نظر نہ آؤ۔ اللہ تمہیں جھوٹ بولتا ہوا دیکھنا نہیں چاہتا تم اس مقام پر نظر نہ آؤ۔ اللہ تعالیٰ تمہیں غیبت کرتا ہوا دیکھنا نہیں چاہتا تم اس جگہ نظر نہ آؤ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ بغض و حسد و کینہ کرتے ہوئے تمہیں دیکھنا نہیں چاہتا اس مقام پر نظر نہ آؤ۔ اللہ تمہیں اپنے رشتہ داروں سے برائی کرتا ہوا دیکھنا نہیں چاہتا اس مقام پر نظر نہ آؤ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں بدفعلی، بد کرداری، بد اخلاقی کے مقاموں پر تمہیں دیکھنا نہیں چاہتا وہاں نظر نہ آؤ۔ اللہ تمہیں شراب کے اڈوں اور جوؤں کے اڈوں پر دیکھنا نہیں چاہتا وہاں نظر مت آؤ۔ اللہ جہاں جہاں بھی تمہیں دیکھنا نہیں چاہتا وہاں سے غائب ہو جاؤ، جہاں دیکھنا چاہتا ہے وہاں حاضر ہو جاؤ۔ یہی تقویٰ ہے، یہی تقویٰ ہے۔ تو تقویٰ کی بات سمجھ میں آئی؟ اب آپ اولیاء اللہ کو دیکھیں، خاص طور پر یہ محفل سے شیخ عبد القادر جیلانی غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، اب غوث اعظم کو دیکھیں کہ انہوں نے تقویٰ کیسا اختیار کیا۔ آپ فرماتے ہیں میں نے ریاست مجاہدات میں ایسی ایسی پریشانیاں اور ایسی ایسی مشقتیں برداشت کی کہ اگر وہ پریشانیاں، وہ مشقتیں اگر میں پہاڑ پر ڈالی جاتی تو پہاڑ بھی ریزہ ریزہ ہو جاتا۔ وہ مشقتیں اور وہ پریشانیاں اگر پہاڑ پر ڈال دی جاتی تو پہاڑ بھی ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتا۔ اتنی مشقتیں اور اتنی تکلیفیں میں نے برداشت کی۔ غوث اعظم نے علم حاصل کرنے میں بھی تکلیفیں برداشت کی، عبادت و ریاضت میں بھی تکلیفیں برداشت کی۔ حضور غوث اعظم سے کسی نے پوچھا، ایک بہت پیاری بات، کسی نے سوال کیا کہ حضور یہ آپ کو قطبیت کا مقام کیسے ملا، آپ قطب کیسے بنے؟ فرماتے درست العلم فصلت قطبا، میں نے علم حاصل کیا تو میں قطب بن گیا، علم حاصل کیا تو قطب بن گیا۔ اور پھر کسی نے آپ سے پوچھا حضور یہ اتنا اعلیٰ مقام کتنا اعلیٰ؟ واہ کیا مرتبہ، اے خاص ہے بالا تیرا، اونچے اونچوں کے سروں سے قدم اعلیٰ تیرا۔ اے خاص یہ اعلیٰ مقام کہ آپ کا قدم اور اولیاء اللہ کے سر، ان کی گردنیں، یہ اعلیٰ مقام کیسے مل گیا؟ تو حضور سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی غوث اعظم فرماتے ہیں میں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت و ریاضات میں صبر کیا، مشقتیں اٹھائی، اللہ کی اطاعت میں ہمیشہ لگا رہا تو اللہ نے یہ اعلیٰ مقام عطا فرما دیا۔ حضرت سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ، آپ کے مقامات بڑے بلند و بالا۔ آپ اپنی نوجوانی کا واقعہ بیان کرتے ہیں تو فرماتے ہیں کہ میں نوجوان تھا، عالم شباب میں تھا، میں نے سوچا چلو حج کر کے آتے ہیں، حج کر لے۔ کہ میں نکلا تو راستے میں شیخ عدی بن مسافر رحمت اللہ تعالیٰ وہ مل گئے، وہ بھی عالم شباب میں، وہ بھی جوان، میں بھی جوان، وہ بھی جوان۔ انہوں نے مجھ سے کہا کہ کہاں کا ارادہ ہے؟ میں کہا حج کرنے جا رہا ہوں۔ کہا کہ میں آپ کے ساتھ ہو سکتا ہوں؟ آپ فرماتے ہیں کہ بالکل آپ ہو جائیے، میں تنہا ہوں۔ شیخ عدی بن مسافر کہتے ہیں میرا بھی وہی حال، میں بھی تنہا ہوں، چلے ساتھ چل۔ دونوں ساتھ ساتھ چل رہی، کہتے ہیں راستہ چل رہے تھے کہ اچانک ایک برقع پوش، برقع پہنے ہوئے، چہرہ پورا جسم سب ڈھکا ہوا، ایک حبشی عورت، یعنی کالی عورت، وہ حبشی آئی، نوجوان حبشی عورت تھی، وہ آئی اور آنے کے بعد اس نے کہا یا عبد القادر رکیے رکیے۔ میں نے کہا بولو کیا ہوا؟ کہ میں بھی آپ لوگوں کے ساتھ چلنا چاہتی ہوں،
اجازت ہے. پہلے تو آ کر کہا کہ عبد القادر تم نے تھکا دیا، تم نے تھکا دیا مجھے. میں نے کہا ایسی کیا بات ہوئی، میں نے تو کچھ کیا نہیں. کہا کہ عبد القادر میں نے جب عالم بالا میں نظر کی تو میں نے دیکھا کہ اللہ کی تجلیات خاص تم پر نازل ہو رہی ہے، خاص تم پر نازل ہو رہی ہے. تو مجھے بڑا شوق پیدا ہوا کہ میں بھی تمہاری صحبت میں رہوں، تم سے فیض حاصل کروں. تو کیا میں آپ کے ساتھ چل سکتی ہوں؟ چلو. کہتے وہ راستے کے ایک کنارے سے چلی، ہم دونوں بھی ایک کنارے چل جائے. شام کا وقت ہوا، ہم ایک جگہ ٹھہرے. شام کا وقت تھا، ایک جگہ ٹھہر گئے. جب رکے تو کہتے ہیں اس کے لیے آسمان سے دسترخوان اترا، دسترخوان کھانا آ گیا. اس نے دیکھا چھ روٹیاں اور سالن، سبزی تھی کچھ، روٹیاں تھی. اس نے اللہ کی حمد بیان کی، ہزار ہزار لاکھ لاکھ شکر ہے اللہ تیرا، لاکھ لاکھ شکر ہے کہ تو نے مجھے بھی عزت عطا فرمائی اور میرے مہمانوں کو بھی عزت عطا فرمائی. پھر فرماتی ہیں وہ حبشی، وہ اللہ کی ولیہ، وہ فرماتی میرے لیے روزانہ شام کو اللہ دو روٹیاں اور سالن اتارتا ہے، روزانہ دو روٹیاں اور سالن آتا ہے، لیکن آج تم دونوں میرے مہمان ہو تو اللہ نے چھ روٹیاں بھیجی. کہتے ہم نے کھانا کھایا، کھانے کھا کر فارغ ہوئے تو پانی اتر آیا. کہتے ایسا پانی ہم نے پیا نا، ایسا پانی جو دنیا کے پانی کے مشابہ نہ تھا، اتنا میٹھا اور ٹھنڈا کہ دنیا میں ایسا پانی کہیں موجود ہی نہیں. ہم نے وہ پیا، پی کر سیراب ہوئے. کہتے پھر اس نے ہم سے اجازت لی کہ اب میں واپس جاتی ہوں. میں نے کہا ٹھیک ہے جا سکتی ہو. وہ واپس چلی گئی، ہم دو آگے ہوئے. جب ہم خانہ کعبہ پہنچے، مکہ پہنچے، حج بیت اللہ شروع ہوا، طواف کعبہ کر رہے ہیں. غوث اعظم فرماتے ہیں میں اور ادیب المسافر ہم دونوں طواف کعبہ کر رہے تھے کہ کرتے کرتے اچانک اللہ کے نور کی تجلی حضرت ادیب المسافر پر نازل ہوئی. اللہ کے الطاف و کرم ادیب المسافر پر نازل ہونا شروع ہو گئے. کہتے ہیں جیسے ہی ان کا نزول ادیب المسافر پر ہوا، وہ گرے اور گر کر بے ہوش ہوئے. کہتے ہیں ایسے بے ہوش ہوئے ایسا لگتا تھا جیسے جان نکل گئی ہو، مردہ ہو کر گر پڑے. کہتے ہیں سارے لوگ جمع ہو گئے، میں بھی وہاں بیٹھا کہ اچانک میں نے دیکھا وہی حبشیہ لڑکی ادیب المسافر کے سرحانے پر آ کر بیٹھ گئی. وہی لڑکی پھر موجود. اس نے ادیب المسافر کو ادھر ادھر گھمایا، پھرایا، پلٹایا اور پھر فرمایا. اس عورت اس لڑکی نے کہا اے ادی، جس اللہ نے تجھے موت دی ہے وہی تجھے زندگی عطا فرمائے گا، وہی تجھے زندہ فرمائے گا. اس کے بعد کہا نوجوان عبد القادر سن، اللہ کے یہاں تیرا بڑا اعلی مقام ہے، اللہ کے یہاں تیرا بڑا اعلی مقام ہے. حضرت شیخ عبد القادر جیلانی کہتے ہیں اچانک مجھ پر بھی اللہ کے الطاف و کرم کی نگاہیں ہو گئی، مجھ پر بھی رب کی تجلیاں نازل ہونے لگی. اور ان تجلیوں میں جب میں گم ہوا تو آواز آئی اے عبد القادر، اے عبد القادر اب تو صرف توحید میں، تجرید میں گم ہو جا، اللہ کے مشاہدے میں گم ہو جا. اگر تو ثابت قدم نہ بھی رہا تو اللہ تجھے ثابت قدم فرما دے گا. تو رب کے مشاہدے میں گم ہو جا، اگر تو رب کے مشاہدے میں قائم نہ رہ سکا، تیرے اندر طاقت نہ بھی رہی، ادیب المسافر کی طرح بے ہوش ہونے لگا، تو رب تجھے تھام لے گا، رب تجھے سنبھال لے گا. کہتے ہیں کہ تو اللہ کے مشاہدے میں گم ہو جاؤ اور ہمیشہ اللہ کے مشاہدے میں لگا رہے. حضرت غوث اعظم فرماتے ہیں کہ وہاں وہ لڑکی جو نمودار ہوئی تھی اس نے کہا عبد القادر، اللہ نے جو مقام آج تمہیں عطا فرمایا آج سے پہلے اللہ نے کسی کو عطا نہیں فرمایا تھا. عبد القادر وہ اعلیٰ مقام اللہ نے آپ کو عطا فرمایا. کہتے ہیں یہ کہہ کر وہ غائب ہو گئے. تو سیدہ شیخ عبد القادر جیلانی غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ تقویٰ اختیار کیا، ہر اس جگہ حاضر جہاں رب نے چاہا، ہر اس جگہ سے اپنے آپ کو روک لیا جہاں رب نے نہ چاہا. اب
یہ تقویٰ جب بندہ اختیار کرتا ہے تو رب فرماتا ہے ان اولیاہ الا المتقون، متقی ہی تقوی والے ہی اللہ کے دوست ہیں، اللہ کے ولی، اللہ کے قریبی ہیں. اور ولی کا ایک معنی نگراں، ولی کا ایک معنی نگراں. آپ کو ایک مثال دے دوں، مثال کے طور پر آپ کہتے ہیں نا جب نکاح ہو رہا ہوتا تو لڑکی کا ایک ولی ہوتا ہے، یعنی جو اس کے باپ ہے، اگر باپ نہ ہو تو دادا ہے، دادا نہ ہو تو چاچا ہے، یہ سب ولی ہیں. اگر باپ ہے تو لڑکی کا باپ لڑکی کا ولی، وہ نکاح کرواتا ہے، وہ رشتہ طے کرتا ہے. اسی طرح جب نماز جنازہ کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو امام صاحب پانچوں وقت کسی کو پوچھ کر مصلے پر نہیں جاتے، لیکن نماز جنازہ پڑھانے کی بات آئی تو پلٹ کر پوچھا ولی کون؟ تو جو بھی گھر والا جو بڑا ہوتا ہے وہ کہتا ہے میں ولی ہوں. ولی ہوں مطلب اس کا سب کچھ دیکھنے والا میں تھا، اس کا نگران میں تھا، اس کا سب کچھ دیکھنے والا ذمہ دار میں ہوں. تو پھر امام صاحب پوچھتے ہیں نماز پڑھاؤں اجازت ہو تو، اب وہ اجازت دے تو پھر امام نماز پڑھائے، نماز جنازہ پڑھائے. تو یہ ہے ولی، نگاہ رکھنے والا، نظر رکھنے والا، احتساب کرنے والا، نگرانی کرنے والا. اب رب نے بندوں کو بھی فرمایا کہ یہ اولیاء اللہ، یہ اللہ کے ولی. الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون. سنو، اللہ کے اولیاء ان پر نہ کوئی خوف ہے نہ غم ہے. ان اولیاء ہو الا المتقون، اس کے اولیاء یعنی اللہ کے اولیاء. تو یہاں اللہ بندوں کی نسبت اللہ کی طرف، اللہ کے ولی، اللہ کے یہ بندے، اللہ کے ولی. اور ایک جگہ فرمایا رب تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے اللہ ولی الذین آمنوا، اللہ ایمان والوں کا ولی. ادھر یہ تھا کہ یہ بندے اللہ کے ولی، اور ایک جگہ فرمایا اللہ بندوں کا ولی. تو یہ ولایت کیسی؟ یہ ولایت دونوں طرف سے ہوتی ہے، یہ ولایت دونوں طرف سے ہوتی ہے، ادھر سے بندے کی طرف سے بھی ولایت. جو میں نے بیان کی کہ جب بندہ تقوی اختیار کرے تو یہ بندے کی طرف سے ولایت کہ جہاں رب چاہے وہاں حاضر، جہاں رب نہ چاہے وہاں سے غائب، یہ ہے اس کی ولایت، یہ ہے اللہ کا قرب. تو ادھر سے بندے نے ولایت حاصل کی، تو اللہ کی ولایت کیا ہے؟ اچھا، بندے کی ولایت میں، یعنی جب بندہ ولی بنتا ہے، جب تقوی اختیار کیا اللہ کا ولی بنا، تو نگرانی کس چیز کی کرتا ہے؟ بندہ کس چیز کی نگرانی کرتا ہے؟ بندہ، آپ نے دیکھا ہوگا، آپ نے اگر کوئی پہرے دار رکھا اور وہ پہرے دار رات بھر سوتا رہے، چوکی دار رات بھر سوتا رہے، تو پھر اس کی پہرے داری کا فائدہ کیا ہے؟ پہرے داری کا کوئی فائدہ نہیں. اسی طرح ہم یہ ولیوں کو دیکھیں، ولی نگراں ہیں، محتسب ہیں. دیکھنے والے کسے؟ اپنے آپ کو دیکھنے والے ہیں، اپنے آپ کو وہ دیکھ کے ہمیشہ نگرانی کرتے ہیں کہ میرا ہاتھ کبھی اللہ کی رضا کے خلاف کوئی کام نہ کرے، میری آنکھ کبھی اللہ کی رضا کے خلاف نہ دیکھے، میرے کان اللہ کی رضا کے خلاف نہ سنے، میری زبان اللہ کی رضا کے خلاف کچھ نہ بولے، میرے قدم اللہ کی رضا کے خلاف کبھی نہ اٹھے. وہ اپنے آپ کی نگرانی کرتے ہیں، اپنے اعضا کی نگرانی کرتے ہیں. میرے دل میں خواہشات اٹھے تو اللہ کی رضا کے خلاف نہ اٹھے، اللہ کی رضا کے مطابق ہو. میرا دل دھڑکے تو اللہ کی رضا کے مطابق، میرے دل میں اگر کوئی خواہش پیدا ہو تو اللہ کی رضا کے مطابق. یہ اپنے آپ کی نگرانی کرتے ہیں تو ولی ہوتے ہیں. اور ادھر اللہ ولی، اللہ ایمان والوں کا ولی، اللہ بندوں کا ولی. تو اللہ بھی نگرانی فرماتا ہے. جب اس بندے نے اپنے آپ کی نگرانی کرنا شروع کر دیا اور اپنے آپ کو برائیوں سے روک کر اللہ کی اطاعت میں لگا دیا، تو حال یہ ہوتا ہے کہ پھر اللہ اس بندے کی نگرانی کرتا ہے، پھر اللہ اس کے ہاتھ کو کوئی برا کام کرنے دیتا نہیں، اللہ اس کی آنکھ کو کسی بری چیز کی طرف اٹھنے نہیں دیتا، اللہ اس کی زبان سے کوئی بات غلط نکلنے نہیں دیتا، اللہ اس کا قدم کسی برے کام کی طرف اٹھنے نہیں دیتا، اللہ اس کے دل کو مولا کی رضا کے خلاف کبھی
سوچنے نہیں دیتا، اب اس کا سارا جسم اللہ کی حفاظت میں ہو جاتا ہے، اللہ کی نگرانی میں ہو جاتا ہے، اب وہ جو بھی سوچتا ہے، وہ جو بھی دل میں تصور کرتا ہے، وہ سب کچھ اللہ کی رضا کے مطابق ہوا کرتا ہے۔ یہ اب ولی ولایت دونوں طرف سے ہو گئی، ادھر سے بندہ اپنے آپ کا نگران، ادھر سے اللہ بندے کا نگران اور محافظ۔ اور جب یہ حفاظت ہو گئی تو پھر حال یہ ہوتا ہے کہ اللہ اب اس ولی کو اپنے بندوں کا ولی بنا دیتا ہے، اپنے بندوں کا، عام بندوں کا ولی بنا دیتا ہے۔ اب یہاں ولی، یہاں ولی کس بات کا؟ یہاں بھی نگران ہے، یہاں حاکم ہے، یہاں نگران بھی ہے اور حاکم بھی اللہ کے ولی کے۔ علماء فرماتے ہیں اور شیخ سعدی نے بھی بیان فرمایا کہ جب اولیاء کی بارگاہ میں جاؤ تو دل سنبھالو، علماء کی بارگاہ میں جاؤ تو زبان سنبھالو۔ یہ کیوں کہتے ہیں؟ اس لیے کہ اب جب وہ ولی ہو گیا، جب وہ ولی بن گیا تو اب اسے عام بندوں پر ولی بنا دیا۔ جیسے مردوں کا ایک ولی ہوتا ہے، ویسے ہی ہم عوام کا ایک ولی۔ اور اس ولی کے ہاتھ میں کیا ہے؟ اس ولی کے ہاتھ میں یہ ہے کہ تمہاری نگرانی کرے، تمہاری نگرانی کرے اور تم پر حکومت و تصرف کرے۔ اب وہ تمہارے اعمال کی نگرانی کرتا ہے، اب وہ تمہیں برائیوں کی طرف جانے نہیں دیتا، امر بالمعروف و نہی عن المنکر کرتا ہے، وہ گناہوں سے تمہیں دور لے جاتا ہے۔ اے میرے بندے آ جا، میں تجھے اپنے دامن میں چھپا لوں گا، ہاتھ میں ہاتھ دے اور دینے کے بعد تو میرا ہو جا، میں تجھے شیطان سے بچا لوں گا، تو میرا ہو جا۔ اگر تم سچے دل سے اپنے ولی کے، اپنے پیر کے ہو گئے تو وہ تمہیں پھر کبھی بھٹکنے نہ دے گا، وہ پھر کبھی تمہیں گمراہ نہ ہونے دے گا۔ آپ نے سنا ہوگا وہ حضرت نجم الدین کبری رحمت اللہ تعالی علیہ کے بڑے مشہور و معروف شاگرد اور مرید حضرت فخر الدین رازی، اپنے وقت کا امام ہے، علم ایسا، ایسے پہاڑ جیسا علم کہ آپ کے سامنے علم میں کوئی پانی بھی نہ بھر سکے، اتنا اللہ نے علم عطا فرمایا۔ لیکن نزع کے وقت جب روح نکل رہی تھی، شیطان آیا مناظرے کے لیے، پوری زندگی لوگوں سے مناظرہ کرتے رہے، لیکن موت کے وقت شیطان آیا، کہا اللہ موجود نہیں ہے۔ حضرت فخر الدین رازی تڑپ اٹھے، پوری زندگی اللہ کو ایک مانا، میں کہتا ہوں اللہ ایک ہے، نہیں میں نہیں مانتا، دلیل دے۔ فخر الدین رازی دلیل پر دلیل پیش کرتے گئے، وہ کاٹتا گیا، وہ شیطان تھا، معلم الملائکہ جو فرشتوں کے ساتھ رہتا تھا، جو فرشتوں کا سردار بنایا گیا تھا، وہ شیطان کہتے اپنے علم کا ہنر دکھانا شروع کیا۔ تو فخر الدین رازی 360 دلیلیں دینے کے بعد خاموش ہو گئے، ولایت کی نگاہ سے یہ مرید بچا نہیں تھا۔ نجم الدین کبری اپنے مرید کو دیکھ رہے تھے، لیکن دیکھ رہے تھے یہ کب تک اس کی گاڑی چلتی ہے۔ 360 دلیلیں دے دی، شیطان نے سب کاٹ دی۔ اب فخر الدین رازی پریشان، اب کیا کروں، اب تو ماننا پڑے گا کہ اللہ موجود نہیں۔ حضرت نجم الدین کبری کسی اور شہر میں وضو کر رہے تھے، نماز کے لیے وضو کرتے کرتے آپ نے ارشاد فرمایا، اے فخر الدین کیوں کہہ نہیں دیتا، میں بغیر دلیل کے اللہ کو ایک مانتا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، جشن غوث اعظم، فیضان غوث اعظم، مسلک اعلی حضرت، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم۔ میں بغیر دلیل کے ایک مانتا ہوں۔ فخر نجم الدین کبری نے اپنے مرید کی رہنمائی فرما دی، اور غوث اعظم فرماتے ہیں میں مشرق میں رہوں اور میرا مرید مغرب میں، کہنے کا مطلب یہ کہ میں دنیا کے اس کنارے رہوں اور میرا مرید دنیا کے اس کنارے پر رہے، اور پھر وہ مصیبت میں ہو اور مجھے پکارے تو اس کی مدد کو پہنچ جاؤں گا۔ بلکہ فرماتے ہیں یہ تو میں نے کہا، غوث اعظم تو فرماتے ہیں اگر اس کی صدر کھلنے لگے تو میں ڈھانپ دوں گا، اگر اس کی صدر کھلنے لگے تو میں ڈھانپ دوں گا۔ اب آپ سوچیں، اپنے آپ کو غوث جیلانی کا کہتے ہو اور اگر تمہاری صدر کھلی ہے، غوث نے ڈھانپی نہیں، تو سمجھ جاؤ غوث نے اپنے غلاموں میں قبول نہیں کیا۔ ابھی غوث نے تم
تمہیں اپنے غلاموں میں قبول نہیں کیا، ورنہ خاص طور اپنے مرید کی ستر کھلنے نہیں دیتے، چھپا لیا کرتے ہیں۔ اور سیدہ شیخ عبد القادر جیلانی فرماتے ہیں لا تخف مریدی، اے میرے مرید گھبرا نہ۔ حضرت شیخ حماد رحمۃ اللہ تعالی غوث اعظم کے استاد ہیں، وہ اپنے کمرے میں بند کمرے میں آواز کرتے رہے مکھی کی بھن بھنانے کی آواز کی طرح، ان کے کمرے سے آواز آتی رہتی، آواز آتی رہتی۔ بچے طلبہ باہر سنتے کہ یہ پوری رات اندر سے آواز آتی رہتی۔ غوث اعظم قریبی تھے، شیخ حماد کے بڑے قریبی تھے، تو غوث اعظم سے کہا آپ تھوڑا سا پوچھیے نہیں کرتے کیا پوری رات، یہ آواز کیسے؟ جب غوث اعظم نے پوچھا تو آپ نے فرمایا میرے 70,000 مرید ہیں، میں ہر ایک کا نام لے کر اللہ کی بارگاہ میں اس کے لیے مغفرت چاہتا ہوں، مغفرت طلب کرتا ہوں، ہر ایک کا نام لے کر 70,000 مریدوں کا پوری رات میں نام لے لے کر اللہ فلاں کو بخش دے، فلاں کو بخش دے، فلاں کو بخش دے، 70,000 مریدوں کا نام لے کر مغفرت چاہتا ہوں۔ سیدہ شیخ عبد القادر جیلانی ابھی چھوٹے بچے ہیں، طالب علم ہیں، لیکن فرماتے اگر اللہ نے مجھے یہ مقام دیا، اے شیخ حماد سنو، آپ کو اللہ نے جو مقام دیا ہے اگر وہ مقام اللہ نے مجھے عطا کیا تو میں اپنے قیامت تک کے مریدوں کی مغفرت کرواؤں گا، قیامت تک کے مریدوں کی مغفرت کرواؤں گا۔ تو سیدہ شیخ عبد القادر جیلانی کا جس نے دامن تھام لیا، غوث اعظم اسے کبھی بھٹکنے نہیں دیتے۔ اسے رب نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ، سچوں کا دامن تھامو۔ کیسا دامن؟ یہ سچے بھی سچے ہونے چاہیے، شریعت کے خلاف ہو، شریعت کے خلاف حکم دے اور پھر کہو کہ سچا، نہ وہ جھوٹا ہے۔ شریعت مصطفیٰ کے خلاف، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت مطہرہ قیامت تک کے لیے، قیامت تک کے لیے، سارے انسانوں کے لیے، سارے انسان اس کے ماتحت ہیں۔ شریعت کا ایک حکم بھی ایسا نہیں ہے جس میں استثناء ہو سکے، جس میں الگ ہو سکے۔ میں آپ میں سے کسی سے نہیں کہہ سکتا کہ بیٹا کوئی بات نہیں، آپ چونکہ بہت محنت مزدوری کرتے ہیں، پورا دن کام کاج کرتے ہیں، تو میں کہتا ہوں کوئی بات نہیں، جاؤ روزہ مت رکھنا، میں اجازت دیتا ہوں، کہہ سکتا ہوں، کہہ سکتا ہوں۔ غوث اعظم کہہ سکتے ہیں، غوث کہہ سکتے ہیں، ارے غوث کو تو بہکانے آیا تھا، غوث بہکے نہیں۔ غوث اعظم فرماتے ہیں جب میں ویرانوں میں عبادتیں کرتا تھا، ریاست مجاہدات کرتا تھا، ابھی غوثیت عظمیٰ کا مقام نہیں ملا تھا، اس موقع پر میں ویرانے میں ایک دن عبادت کر رہا تھا، نماز پڑھ رہا تھا کہ بڑا پیاسا تھا کہ اچانک بادل نے سایہ کیا، اس سے پانی برسا، میں نے وہ پانی پیا تو پیاس بجھ گئی، تو پھر وہاں ایک روشنی چمکی، لائٹ چمکی، بادل میں لائٹ چمکی، روشنی ہوئی، اور پھر اس نے کہا عبدالقادر سن، میں تیری عبادت سے خوش ہوں، میں تیرے لیے عبادت معاف کرتا ہوں، حرام چیزوں کو حلال کرتا ہوں، حرام کو حلال کرتا ہوں، جا میں تجھے اجازت دی۔ سیدہ شیخ عبد القادر جیلانی فوراً پکار اٹھے لا حول ولا قوت الا باللہ، تو شیطان مردود ہے، تو مجھے بہکا نہیں سکتا۔ وہ کالا ہو گیا، روشنی جو تھی روشن تھی کالی ہو گئی، اس نے کہا یا واقعی عبد القادر اس حربے سے، اس ٹرک سے میں نے 70 اولیاء کو میں نے گمراہ کر دیا، 70 اولیاء کو گمراہ کیا، لیکن تجھے تیرے علم نے بچا لیا۔ سیدہ شیخ عبد القادر جیلانی فرماتے ہیں پھر بہ گیا، مجھے تکبر دلوا رہا ہے کہ میرے ہاں میرے پاس اتنا علم کہ میرے علم نے مجھے بچا، نہیں، اللہ کے فضل و کرم نے بچایا، اللہ کے فضل و کرم نے بچایا۔ تو غوث اعظم ہو کر شریعت کا کوئی حکم ان پر معاف نہیں، تو یہاں آج کل کا اگر کوئی معاف کرتا تو میں، اگر کوئی شریعت کے خلاف عمل کرے، سمجھ جانا وہ سب کچھ شیطان، وہ سب کچھ ہو سکتا ہے، وہ شیطان ہو سکتا ہے، لیکن اللہ کا دوست اور ولی نہیں ہو سکتا۔ تو یہ سچوں کے ساتھ آپ آ گئے،
یہ سچا تمہیں ہر جگہ کام آئے گا, دنیا میں بھی کام آئے گا, آخرت میں بھی کام آئے گا, اور پھر انہی پیروں کے دامن میں, انہی شیخ کے دامن میں. اچھا ہمارے شیخ نے تو ہمیں عبد القادر ہی کے دامن میں ڈالا ہے, ہمارے شیخ نے ہمیں تو عبد القادر جیلانی غوث اعظم ہی کے دامن میں ڈالا کہ ہاتھ میں ہاتھ دیا اور کہا ہم نے, بولو بولو کہ ہم نے اپنا ہاتھ سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی غوث اعظم کے ہاتھ میں دیا. تو ہم نے اپنا ہاتھ اپنے پیر کے ہاتھ میں دیا. اچھا آپ کہو گے ہاتھ پیر کا, ہاتھ پیر کا, یہ غوث کے ہاتھ میں کیسے؟ یہ ایسے ہی ہے جیسے اللہ کے رسول نے صلح حدیبیہ کے موقع پر جب حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکہ گئے ہوئے تھے اور سرکار نے اپنے صحابہ سے حدیبیہ کے مقام پر جب بیعت لی, سب نے بیعت کر لی, تو پھر فرمایا سنو یہ عثمان کا ہاتھ ہے, یہ عثمان کا ہاتھ, اور عثمان میرے ہاتھ پر بیعت کرتا ہے کہ وہ بھی اپنی جان قربان کر دے گا لیکن جنگ میں پیچھے نہیں ہٹے گا, پیچھے نہیں ہٹے گا, یہ عثمان کی بیعت ہے. تو یہ ہاتھ ایسی ہی بیعت, ہم نے ہاتھ تو پیر کے ہاتھ میں دیا لیکن اس پیر کی نسبت نے ہمیں غوث اعظم تک پہنچا دیا, اور غوث اعظم ہم جب میدان محشر میں ہوں گے تو یہ پیر کا ساتھ اتنا کام آئے گا, دنیا میں تو کام آتا ہی ہے. اچھا ایک بات بتاؤں, یہ ضروری نہیں کہ آپ پریشانی میں ہو اور آپ کا پیر ہی آ کر آپ کی مدد کرے, یہ کوئی ضروری نہیں. آپ کے پاس اگر پیر کی نسبت ہے اور وہ سچا پیر ہے اور آپ پریشانی میں ہو تو پھر اللہ کا تبارک و تعالیٰ یا تو اس پیر کے ذریعے مدد کرے گا, اس پیر کے ذریعے مدد فرمائے گا, یا اس پیر کی شکل کا فرشتہ بھیجے گا, یا اللہ مدد خود فرما دے گا اپنے محبوب ولی کے صدقے میں, اللہ خود مدد فرمائے گا. تو لیکن جیسے بھی جاؤ گے ولی تو بیچ میں آئے گا, ولی تو آئے گا. تو سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک ہم پہنچ گئے اور غوث کا ہم نے دامن, سچے پیر کا دامن تھاما, انہوں نے غوث تک پہنچا دیا. تو میدان محشر میں جب ہم آئیں گے تو ہر ایک کی جماعتیں ہوں گی, ٹکڑیاں ہوں گی. کیسی ٹکڑی؟ کوئی تاج الشریعہ کے ساتھ ساتھ چل رہا ہوگا, کوئی محدث کبیر کے ساتھ ہوگا, کوئی سید مدنیہ کے ساتھ ہوگا, کوئی سید ہاشمیہ کے ساتھ ہوگا, تو کوئی کسی بزرگ کے ساتھ ہوگا. ہر ایک جس کا جو پیر ہے وہ اپنے پیر کے دامن میں آ رہا ہوگا, وہ اپنے پیر کے دامن میں چھپ کر آ رہا ہوگا. تو پھر وہ پیر سارے کے سارے اولیاء, یہ سارے کے سارے پیران کرام, یہ سب کے سب, سب کے سب یہ لے جائیں گے غوث اعظم کے پیچھے, یہ لے جائیں گے غوث اعظم کے پیچھے. غوث اعظم آگے آگے, ہمارے پیر ان کے پیچھے پیچھے, اور ان کے پیچھے پیچھے ہم سب ہوں گے. اب غوث اعظم لے کر چلیں گے اپنے دامن کرم میں ہم سارے مریدوں کو چھپا کر, تو پھر پہنچائیں گے حضرت علی کی بارگاہ تک, اور حضرت علی بڑھ کر سرکار کے دامن میں ہمیں چھپا دیں گے. اور اللہ کے رسول کے دامن میں جو آئے گا پھر تو اس کا بیڑا پار ہو جائے گا. سرکار ہم مجرموں کو ایسے اپنے دامن میں چھپا لیں گے کہ ہم نے کبھی کوئی گناہ کیا ہی نہ ہو, ہم مجرم ہو ہی نہیں سے, ایسا چھپائیں گے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بڑے رؤوف و رحیم, ہم پر بڑے مہربان ہیں, تو وہ وہاں بھی ہماری رسوائی ہو یہ گوارا نہیں فرمائیں گے. بلکہ روایتوں میں آتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کچھ لوگوں کو جو کلمہ پڑھتے تھے منافقین, کلمہ پڑھا تھا, سرکار کیا کہہ رہی ہے اس نے بھی پڑھا تھا, اس کو بھی جانے دو, جنت میں جانے دو, فرشتے روکیں گے, نہیں آپ سیدھا اس کو نہیں, اس کو نہیں. سرکار کیوں اس نے کلمہ پڑھا ہے؟ یعنی سرکار چاہتے ہیں کتنے شفیق, آپ کی مہربانی تو دیکھیں, وہ رحمت للعالمین کی رحمت تو دیکھیں, وہ کیسی رحمت والا نبی کہ وہ تو چاہتا ہے ایک بار تم نے کلمہ پڑھ لیا میں تو تجھے بھی جنت لے جانا چاہتا ہوں. ارے تم نے سچے دل سے نہ پڑھا, تم نے جھوٹ موٹ کا پڑھا, تو میں تیری زبان ہی پر تجھے جنت لے جانا چاہتا ہوں. تو نے ایک بار ہی تو کہا تھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, میں تو بس اسی کلمے پر تجھے جنت لے جانا چاہتا ہوں. یہ ان کی رحمت پکارے گی کہ آ جا, لیکن فرشتے روکیں گے حضور نہیں. سرکار کیوں کلمہ پڑھا اس نے؟ فرشتے عرض کریں گے یا رسول اللہ آپ کے بعد انہوں نے کیا کیا کیا, آپ نہیں جانتے, آپ نہیں جانتے, آپ کو نہیں پتا انہوں نے کیا کیا کیا.
حالانکہ سرکار تو سب جانتے ہیں، بہانہ تھا کہ فرشتے میں کہوں تو کہیں جانے دیں، لیکن فرشتے روک دیں گے تو پھر اللہ تعالیٰ فرمائے گا محبوب یہ جنت کے اہل ہی نہیں، یہ آپ کی امت اجابت سے ہے ہی نہیں، انہوں نے روح گردانی کی، انہوں نے آپ کے دین اور ایمان کو قبول ہی نہیں کیا، انہیں ہٹا دیا جائے تو پھر انہیں کفار مشرکین کے زمرے میں داخل کیا جائے گا۔ تو بہرحال ہم سرکار کے دامن میں آ جائیں گے۔ غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو مرید ہوئے، غوث اعظم نے انہیں اپنے دامن کرم میں لیا۔ غوث کیسی دستگیری فرماتے ہیں، بڑی مشہور مشہور کرامتیں ہیں، ہر ایک چیز، اگر غوث اعظم کی کرامت اگر کوئی بیان کرنا شروع کرے تو رات ختم ہو جائے، صبح بھی ختم ہو جائے، آپ کا سیٹرڈے سنڈے میں کھا جاؤں، اگر میں ہی بیان کروں تو سیٹرڈے سنڈے دونوں کھا جاؤ، ہاں، اور اگر کوئی اس سے بڑا عالم اگر بیٹھے گا تو پورا ہفتہ کھا جائے گا، کوئی اس سے بڑا بیٹھا تو پورا مہینہ کھا جائے گا، ہاں، اور پھر بھی غوث اعظم کی باتیں ختم نہ ہوگی۔ لیکن میں ایک بات بتاؤں، غوث اعظم کی دستگیری بہت مشہور کرامتیں ہیں، دریا سے کشتی پار لگا دی، ہاں، دریا سے کشتی پار لگا دی غوث اعظم نے، مدرسے میں بیٹھ کر آپ نے اپنے، جیسے میں نے صدری پہنی، آپ نے بھی ایک جبہ پہنا تھا، اپنے قبا میں ہاتھ ڈالا، جب نکالا تو گیلا تھا، ہاتھ ڈالا یہاں تھا، پہنچ گیا سمندر میں، کشتی سیدھی کر کے کنارے لگا دی، یہ دستگیری تھی۔ ایک بار دریائے دجلہ میں طغیانیاں جوش آیا، اور اتنا جوش، دریا اچھل رہا تھا، موجے مار رہا تھا، اور پانی اتنا زیادہ بڑھ کر، یعنی وہاں دریا بہتا تھا تو بہ کر بہت کئی کلومیٹر دور اندر تک، شہر تک آ گیا، قریب تھا کہ بغداد والے پانی میں ڈوب جاتے، پانی شہر میں گھس کر، گلیوں میں گھس کر، گھروں میں گھستا اور بغداد کے لوگوں کو ڈبا دیتا۔ جب لوگوں کو خوف ہوا تو گئے دوڑے دوڑے غوث اعظم کی بارگاہ میں، تو غوث نے یہ نہیں کہا کہ جامع مسجد اللہ سے دعا کر یا کیوں آیا، شرک کر رہا ہے، بدعت، شرک نہیں۔ غوث اعظم نے کیا کیا، غوث اعظم اٹھے۔ اچھا میں ایک بات بتاؤں، یہ کرامت فالتو بکواس کی باتیں نہیں ہیں، یہ صرف سنی بیان تھے، ہاں، ان کے ابن تیمیہ، وہابیوں کا سردار ابن تیمیہ، اس نے اپنی کتاب میں لکھا غوث اعظم کی کرامتیں حد تواتر تک پہنچی ہوئی، تواتر تک مطلب غوث اعظم کے زمانے سے لے کر آج تک اتنے لوگوں نے اسے بیان کیا، اور ایسے ایسے لوگوں نے بیان کیا کہ جھوٹ بولنا ممکن ہی نہیں، جھوٹ بولنا ممکن ہی نہیں۔ تو اب کہتے سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی اٹھے، اپنا عصا لے کر چلے، عصا لے کر چلے، اور یہ عصا بھی بڑا پیارا تھا۔ ایک آپ کے مرید فرماتے ہیں، واقعہ بیان کرتے ہیں کہ میں بیٹھا ہوا تھا بس آپ کے مدرسے میں، اور غوث اعظم سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی، رات کے وقت، اندھیرا تھا مدرسے میں، رات کے وقت غوث اعظم اپنے کمرے سے، حجرے سے باہر تشریف لائے، ہاتھ میں عصا تھا، میرے دل میں تمنا ہوئی، اچانک خیال آ گیا کہ غوث اعظم ابھی اپنے عصا سے کوئی کرامت دکھائے تو کتنا مزہ آ جائے۔ تو غوث اعظم نے، وہ بولا نہیں، صرف دل میں سوچا، غوث اعظم نے اپنا عصا بیچ میں جا کر گاڑ دیا، اچانک وہ چمکنے لگا، اس سے روشنی نکلنے لگی، کہ تو روشنی بڑھتی گئی، پھر تو بڑھتی آسمان تک پہنچ گئی، آسمان تک، کہتے کئی دیر تک، گھنٹے بھر تک وہ ایسے ہی چمکتی رہی، اور روشنی اوپر تک بڑھتی رہی۔ کہتے پھر غوث اعظم نے وہ عصا اٹھا لیا تو جیسا تھا ویسے کا ویسا ہو گیا، یہ آپ کا عصا۔ تو آپ عصا لے کر نکلے، اور جانے کے بعد جہاں دریائے دجلہ کا وہ کنارہ تھا، جہاں تک وہ ہمیشہ بہتا تھا، وہاں تک کہ لوگ پکڑے غوث، اے عبد القادر، اے شیخ، آگے مت جائیے ڈوب جائیں گے، لوگ کہہ رہے حضور آگے مت جائیے، آگے بہت پانی ہے۔ غوث اعظم نے کہا چھوڑو، مجھے جانے دو، جانتے تھے میں نے اپنے آپ کی حفاظت کی ہے تو میرا حفاظت کرنے والا موجود ہے، جب میں نے اپنے دل کی حفاظت کی ہے، میں نے اپنے آپ کی حفاظت کی ہے، تو اب میری حفاظت اس کے ذمہ کرم میں ہے۔ بڑھتے گئے دریا کے بیچ میں، وہاں جا کنارہ، پہلے دریا بہا کرتا تھا، وہاں تک پہنچے، جا کر وہاں عصا گاڑ دیا، اور پھر دریائے دجلہ سے فرمایا، یہ بھی نہیں کہ اللہ اس دریا کو یہاں تک کر کے، نہیں، دریائے دجلہ کو حکم دیا، اے دریائے دجلہ سن، بس یہی تک، اس حد سے آگے مت بڑھنا۔ کہ تو حکم دیا تو دریائے دجلہ سمٹ کر آتا گیا، پیچھے ہٹتا گیا، دریائے دجلہ بھی ڈر گیا،
کہ جو خوف الہی سے اپنے آپ کو ڈراتا ہے اور جو متقی ہو جائے جس کے دل میں اللہ کا خوف ہو اللہ اس کے دل سے ساری چیزوں کا خوف نکال دیتا ہے. تو دریا دجلہ سے ڈرا, غوث اعظم سے ڈرا, پیچھے ہٹا گیا, عصا سے بھی پیچھے گیا, پھر ٹھنڈا ہو کر بیٹھ گیا. اب آگے نہ بڑھا. سیدہ شیخ عبدالقادر جیلانی ایسی دستگیری فرماتے اور غوث کا سارا گھرانہ دستگیری فرماتا ہے, اوپر سے لے کر حضرت علی سے لے کر نیچے غوث اعظم تک اور غوث سے آگے یہاں تک آج تک. آپ نو شہید کو دیکھ لیں, سید سادات کو دیکھ لیں, آپ خواجہ دانا کو دیکھ لیں اور بھی بہت سے اولیاء کرام, ساروں کے نام لینا مقصود نہیں, لیکن آج تک دستگیری چل رہی ہے, یہ اس گھرانے کی بات ہی نرالی ہے. آپ کے گھرانے میں سیدنا شیخ عبدالقادر جیلانی کی پھوپھی, یہ بھی بڑی ولیا, ایسی ولیا کہ ایک مرتبہ بغداد میں قحط ساری ہوئی, بارش نہیں برس رہی تھی, سخت گرمی, پانی خشک ہو گیا, ندی نالوں کنوؤں تالاب سب جگہ پانی خشک کا پانی نہیں ہے, کیا کریں کیا کریں. کہا چلو وہ اللہ کی نیک بندی ہے, اسی سے جا کر کہتے دعا کریں گے اللہ اس کی دعا پر بارش برسا دے. کہا ٹھیک ہے چلو. سارے لوگ پہنچے, کہتے جب غوث اعظم کی پھوپھی کے پاس پہنچے, کہا کہ قحط ساری آپ دعا کیجیے اللہ سے. کہا ٹھیک ہے. گئی گھر کے اندر جھاڑو لے کر آئی, اپنے صحن میں جھاڑو دیا اور جھاڑو دے کر فرمایا ہے یا اللہم انی کنستو فرشی علی, اے اللہ میں نے زمین پر جھاڑو لگا دیا, تو چھڑکاؤ کر دے, تو پانی کا چھڑکاؤ کر, میں نے جھاڑو لگایا تو پانی کا چھڑکاؤ کر دے. کہتے بس اتنا کہنا تھا کہ بارش مسلا دھار برستا شروع ہو گئی, بارش برستا شروع ہو گئی. تو غوث اعظم دستگیری ایسی فرماتے. ایک آخری بات بتاؤ, ایک پہلے تو مرید بھی نہیں تھے اور عقیدت مند بھی نہیں تھے, وہ خود کہتے ہیں مجھے غوث اعظم سے شیخ عبدالقادر جیلانی سے کوئی خاص عقیدت نہیں تھی, نام بہت سنتا تھا کہ عبدالقادر ایسا عبدالقادر ویسا, لیکن مانتا نہیں تھا. میں کہا ہوگا چھوڑ اپنا کیا ہے, کاروباری آدمی تھے, بزنس مین تھے, تو دنیا بھی آدمی ایسے بھی علماء سے دور بھاگتے ہیں, دور ہی رہتے ہیں, یہ سب سمجھائیں گے حلال کھانے کا حرام نہیں کمانے کا, یہ مسئلہ وہ مسئلہ, یہ سب مسئلے بہت سمجھاتے ہیں. تو یہ ایسے جو بڑے ہائی فائی ہائی پروفائل کاروباری لوگ ہوتے ہیں وہ تھوڑے دور رہتے ہیں کہ اپنی لائن برابر ہے. ہاں وہی صحیح ہے, ادھر آئیں گے تو اس شریعت کی بات کریں گے, ہم تو طریقت والے ہیں, طریقت کے بہانے سے شریعت کو بھولے بیٹھے, حالانکہ وہ بغیر شریعت کے تو طریقت ہے ہی نہیں, وجود ہی نہیں, باپ کے بغیر بچہ پیدا نہیں ہوتا. حضرت عیسیٰ کو چھوڑ دو, حضرت آدم کو چھوڑ دو, آدم اور عیسیٰ کے سوا دنیا میں کوئی بچہ ایسا بتائے جو باپ کے بغیر پیدا ہوا ہو, بغیر باپ کے آیا ہو, ماں باپ کے بغیر پیدا ہوا. جب کوئی ایسا بچہ ہے نہیں تو طریقت کہاں سے پیدا ہوگی؟ شریعت, شریعت ماں ہے, طریقت اس کی بیٹی ہے. جب تک یہ ماں نہیں طریقت بیٹی بھی نہیں, باپ نہیں بیٹا نہیں, ماں نہیں بیٹا بیٹی, کچھ نہیں کچھ. تو سیدہ شیخ عبدالقادر جیلانی غوث اعظم کی بارگاہ میں کہتے ہیں میں وہ کبھی گیا نہیں, لیکن ایک دن کہتے ہیں میں جا رہا تھا, جمعہ مسجد قریب آئی, جمعہ کا وقت تھا, میں نے سوچا چلو نماز پڑھ لیتا ہوں جمعہ کی, اس کے بعد چلے جاؤ گا. میں جلدی سے گیا اور قریب جا کر آگے پہلی صف میں جا کر بیٹھ گیا. جو لوگ ہمیشہ نماز پڑھنے نہیں آتے نا تو وہ عید میں جمعہ میں پہلی صف میں نظر آتے, جو بیچارے پانچ وقت کے نمازی وہ لاسٹ میں آخر میں, اور جو ہفتہ اور سال میں ایک بار آئے گا وہ پہلی صف میں بالکل نہ دھو کر اچھے کپڑے خوشبو لگا کر دے گا. اللہ ان کے اس ایک آٹھ بار آنے کو قبول کر کے اللہ ان کو پانچ بار آنا نصیب فرما دے. تو اب وہ کہتا ہے کہ میں گیا جمعہ پڑھنے بیٹھ گیا, مجھے پتا نہیں تھا کہ یہاں عبدالقادر بھی تقریر کرنے آنے والے ہیں, مجھے نہیں پتا تھا, اور میں تو جا کر بیٹھا کہ جلدی سے نماز پڑھوں گا فارغ ہو کر چل دوں گا. کہتے ہیں تھوڑی دیر ہوئی کہ سارے لوگ کھڑے ہونے لگے, سارے کھڑے ہو گئے, اور جب غوث اعظم کی تعظیم و تقریب بہت ہوتی تھی, بہت زیادہ لوگ بہت تعظیم کرتے. ایک مرتبہ خلیفہ جو ہے پیچھے بیٹھا ہوا تھا, خلیفہ پیچھے بیٹھا ہوا تھا اور نگاہ نیچی کی میں گردن جھکائے بیٹھا تھا, ابھی تقریر شروع نہیں ہوئی تھی اور غوث اعظم کو چھینک آئی. غوث اعظم نے چھینک کھائی تو آپ نے کہا الحمدللہ, تو پوری مسجد گونج اٹھی الحمدللہ یا رحمۃ اللہ, پوری مسجد گونج اٹھی, سارے لوگ پکار اٹھے. وہ خلیفہ کہاں گیا,
घबरा गया, उसके दिल में यानी डर बैठ गया, ये क्या हुआ, डर गया। उसने पूछा भी क्या है, क्या कहा गौसे आजम को छींक आई तो लोगों ने अल्हम्दुलिल्लाह और या रब्बल आलमीन कहा है। गौसे आजम की छींक पर ताज़ीम बहुत ज्यादा करते थे, तो कहते हैं हम सारे खड़े हो गए, मैंने देखा अरे यार अब्दुल कादिर आया है। कहते आए मिंबर पर जब आबार हो गए और तकरीर करना शुरू कर दी, मैं करीबी में बैठा था सामने पहली सब में सामने मिंबर के सामने बैठा। कहते हैं कि अब तो पब्लिक बढ़ती गई बढ़ती गई बढ़ती गई, मुझे कज़ाए हाजत की जरूरत पड़ी, पेट खराब हुआ, जाना था कज़ाए हाजत के लिए, किसी भी तरह टॉयलेट जाना है। अब मैं कोशिश की पीछे पलट कर उधर देखा किसी तरह निकलूं, लेकिन इतनी भीड़ पूरी मस्जिद खचाखच भरी हुई, जाने का रास्ता नहीं। मैं कहा फंसा, अब तो ये अब्दुल कादिर मुझे मरवाएगा, अब अगर हो गई उठकर जा नहीं सकता और अगर हो गई तो बस कपड़े भी खराब और बदबू भी आएगी और सिलत रसवाई होगी। बस यही सोच रहा था, यही सोच रहा था और सोचे में गुम था कि अचानक गौसे आजम उठे और उठकर मिंबर से नीचे उतरे और उतर कर अपनी चादर मेरे सर पर डाल दी, मेरे सर पर डाल दी। कहते हैं मैंने देखा कि मैं तो एक जंगल में हूं, एक जंगल में हूं, मैं एक जंगल में दरिया के किनारे नदी के किनारे जंगल में था। कह मैंने सुकून का सहा मजा आ गया, क्या जोरदार जगह है, और वो सब भूल गया कि मैं गौसे आजम की मजलिस में बैठा। कहते मैंने तो जल्दी से अपनी चाबी का गुच्छा जो था मेरे पास जल्दी से लगाया, एक दरख्त पर लटका दिया और मैं तो कज़ाए हाजत के लिए बैठा। कज़ाए हाजत की बड़ा सुकून मिला और फिर उसके बाद तहारत की वजू किया और मैंने सोचा चलो गुस्ल कर लेता हूँ, गुस्ल किया, गुस्ल के लिए नदी में उतरा और जब नदी में नहाकर निकला तो मैं औरत बन गया था, औरत खूबसूरत औरत बन गया था। कहते खूबसूरत औरत बन गया था, वहां से शहजादे का गुजर हुआ, बादशाह के लड़के का गुजर हुआ, उसने मुझे देखा, मुझ पर फिदा हो गया, मुझे ले गया अपने महल, अपने महल ले गया, मुझसे शादी की, फिर मेरे दो तीन बच्चे भी हुए, दो तीन बच्चे भी हो गए। कहते फिर एक दिन मैं पानी भरने या नहाने के ऐसे मैं उसके करीब पहुंचा जो भी पहुंची। कहते मैंने सोचा कि लाओ फिर नहा लू, और वो सब याद नहीं है कि मैं कौन था, क्या था, कहाँ था, सब भूल गए, एक नई जिंदगी शुरू हो गई। कहते मैं फिर वहां मैंने कपड़े उतारे गया नहाने, नहाकर निकला तो अभी अरे मैं नहाया और नहाने अंदर डुबकी लगाई तो सीधा शेख अब्दुल कादिर जिलानी ने इधर से चादर खींची। कहते जैसे ही चादर हटाई मैं मस्जिद में बैठा हुआ था, मैं तो मस्जिद ही में बैठा हुआ था, वो डुबकी वहां लगाई, कहते बैठा हुआ था मस्जिद में। अब कहते कज़ाए हाजत से भी तो फारिग हो गया, अब तो कोई परेशानी नहीं थी, तकरीर सुनी सुनकर चल दिया, नमाज पढ़कर फारिग होकर चल दिया। लेकिन मैं सोच रहा था यह हुआ क्या था, आज ना समझ में नहीं आ रहा, लेकिन मैं अपनी लाइफ में मसरूफ हो गया। फिर कुछ महीनों के बाद मुझे उसी रास्ते पर सफर का मौका मिला, तिजारत के लिए बिजनेस के सिलसिले में मैं जा रहा था। कहते जब मैं जा रहा था तो उसी मकाम पर पहुंचे, मैंने कहा ये जगह तो देखी देखी सी लग रही है, ये नदी भी ऐसी है, दरख्त भी ऐसे, मैं कभी यहाँ आया या कभी तो इस रास्ते से गुजरा नहीं, फिर ये जाना पहचाना क्यों लग रहा। फिर मुझे याद है हाँ यार एक बार मैं आया था कज़ाए हाजत के लिए, मैंने चाबी का गुच्छा लटका था, मैं भूल गया था, याद आया था, गया था और उस दरख्त के करीब देखा चाबी का गुच्छा लटक रहा है, मैंने चाबी का गुच्छा लिया लेकर रखा, फिर पलटा गौसे आजम की बारगाह में आया, समझ में आ गई बात। शेख अब्दुल कादिर जिलानी देखा और देख कर मुस्कुराए, फरमाया कि तुझे कज़ाए हाजत की जरूरत थी, मैंने तेरी उस जरूरत को पूरा कर दिया, तुझे जलील और रुस्वा और शर्मिंदा होने से बचा लिया। तो गौसे आजम ने अपने अभी मुरीद नहीं हुए थे, अकीदतमंद नहीं थे, लेकिन गौस की महफिल में आ गए तो गौस ने उनकी भी दस्तगीरी फरमाई, उनकी भी हाजत रवाई फरमाई और उन्हें ये बता दिया अगर गौस चाहे तो एक लम्हे में तुम्हारी जिंदगी बदल सकता है। अल्लाह ने गौसे आजम को वो तसल्लुफ की कुव्वत और ताकत अता फरमाई कि गौस चाहे तो एक लम्हे में तुम्हारी जिंदगी की काया पलट दे। अल्लाह तबारक व तआला हमें गौसे आजम के फैज़ और बरकात से मालामाल फरमाए। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।